खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा और जलाली बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। जैसा तो पिछली वीडियो में हम देख रहे थे, सीख रहे थे फसा के ताल्लुक से कि फसा की डिटेल खुदा ने किस तरह, जो टाइम था खुदा ने बताया था कि शाम के वक्त उसको किया जाए। जो अहबार की किताब उसके 23वें बाब की 5 आयत को हमने पढ़ा था कि शाम के वक्त पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावंद की फसा हुआ करे। फसा को आज शायर बानी भी कहा जाता है, होली कम्युनियन भी कहा जाता है, और बेसिक ये बहुत ही मुकद्दस और बहुत ही ख़ास और बहुत ही अहम रस्म खुदा ने दी थी, जिसको बहुत ही लाजिम था करना। और हमने अंजीलों में भी देखा था कि किस तरह खुदावंद यीशु मसीह चारों अंजीलों के अंदर, आप जब इसको स्टडी कर लेंगे, चारों अंजीलों के अंदर आप जब इस चीज़ को देख लेंगे तो आपको शाम का वक्त ही मिलेगा कि खुदावंद यीशु मसीह और उनके साथ जो उनके रसूल थे, शागिर्द थे, उन्होंने भी शाम के वक्त ही फसा जो है वो की थी, जिस तरह खुदा ने पुराने अहदनामा के अंदर बताया था। और आज बहुत से लोग इस बात पर जोर देते हैं, समझते हैं कि नए अहद में और पुराने अहदनामा के अंदर फसा जो है उसे शायरबानी में तब्दील कर दिया गया था। बिल्कुल ऐसा नहीं है। ये बात ही, ये सोच ही खुदावंद के कलाम के खिलाफ है। और ना ही सुबह के वक्त खुदावंद ने कहीं भी हुक्म दिया है कि इसको किया जाए। और खुदावंद यीशु मसीह ने ये इतना ख़ास क्यों है, ये इतना अहम क्यों है? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील में जब हम इसको पढ़ते हैं तो वहाँ पर 50वीं आयत से जब हम देखते हैं, 6 बाब, यूहन्ना की इंजील उसके 6 बाब की 50वीं आयत से हम इसको जब पढ़ते हैं तो वहाँ पर सारी डिटेल हमें मिलती है कि क्यों इतनी अहम है इस शायरबानी। लिखा है, ये वो रोटी है जो आसमान से उतरती है ताकि आदमी इसमें से खाएं और ना मरे। मैं वो रोटी हूँ, मैं वो ज़िंदगी की रोटी हूँ जो आसमान से उतरी। अगर कोई इस रोटी में से खाए तो अब तक ज़िंदा रहेगा, बल्कि जो मैं जहान की ज़िंदगी के लिए दूंगा वो मेरा गोश्त है। बस यहूदी ये कहकर आपस में झगड़ने लगे कि ये शख्स अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक तुम इब्ने आदम का गोश्त ना खाओ और उसका खून ना पियो तो तुम में जिंदगी नहीं। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है, हमेशा की जिंदगी उसकी है और मैं उसे आखिरी दिन फिर जिंदा करूंगा। क्योंकि मेरा गोश्त फी अल हकीकत खाने की चीज़ है और मेरा खून फी अल हकीकत पीने की चीज़ है। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें कायम रहता हूँ। जिस तरह जिंदा बाप ने मुझे भेजा और मैं बाप के सबब से जिंदा हूँ। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने बड़ी खूबसूरत और बड़ी वाज़िया बात की है कि मेरा खून जो है वो फ़ी अल हकीकत पीने की चीज़ है और मेरा गोश्त जो है वो फ़ी अल हकीकत खाने की चीज़ है। और फसा के वक्त, फसा के टाइम, जब पहले महीने की 14वीं तारीख को, यानी कि जो निसान का महीना होता था, उसकी 14वीं तारीख को जब इकट्ठे होते थे इसराइल के अंदर, और वहाँ पर एक प्याला नहीं बल्कि 4 प्याले रखे जाते थे। और 4 प्याले जो हैं वो किस बात की अलामत हुआ करते थे? ये खरूज की किताब को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर खुदा ने बनी इसराइल के साथ एक बात की थी, बुजुर्ग मूसा के साथ। उसकी 6 और 7 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ लिखा है, सो तू बनी इसराइल से कह के मैं खुदावंद हूँ एक, और मैं तुमको मिस्रियों के बोझ के नीचे से निकालूंगा और मैं तुमको उनकी गुलामी से आज़ाद करूंगा और मैं अपना हाथ बढ़ाकर उनको बड़ी बड़ी सज़ा देकर तुम्हें रिहाई दूंगा। ये वो 4 बातें हैं जिसकी वजह से 4 प्याले जो हैं इनकी याद के लिए उठाए जाते थे और इस सारे मंजर को याद किया जाता था, इन सारी चीज़ों को याद किया जाता था और 4 प्याले जो फसा के वक्त उठाए जाते थे। खुदावंद के कलाम में जैसी बात ये लिखी हुई है। और अब ये बातें जो यहाँ पर लिखी हैं खरूज की किताब उसके 6 बाब की 6 से 7 आयत में जो हमने पढ़ा है अभी, यही सेम चीज़ें आगे खुदावंद यीशु मसीह ने भी की हैं। जब हम अंजीलों की स्टडी करते हैं तो ये
جو 4 کام ہیں خداوند یسوع مسیح نے بھی کیے ہیں، اور پہلا پیالہ کس کی علامت، دوسرا پیالہ کس کی علامت، تیسرا پیالہ کس کی، اور چوتھا پیالہ کس کی علامت تھا، یہاں ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے۔ وہی ریفرنس ہے جس کو ابھی ہم نے خروج کی کتاب میں پڑھا ہے۔ تقدیس کا ایک پیالہ ہوتا تھا، میں تمہیں مصریوں کے بوجھ کے تلے سے نکالوں گا۔ پھر دوسرا نجات کا پیالہ تھا، میں تمہیں ان کی غلامی سے نجات دوں گا۔ تیسرا جو ہے وہ میں آپ کو ایک پھیلائے ہوئے بازو سے چھڑاؤں گا، یعنی کہ اپنے دہنے ہاتھ سے خدا نے اسرائیل کے ساتھ وعدہ کیا تھا میں تم کو کیا کروں گا، چھڑاؤں گا۔ تعریف کا پیالہ، میں تمہیں اپنے لوگوں کے طور پر لوں گا۔ ٹھیک ہے، خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ یہ وعدہ کرتا ہے کہ میں تمہیں اپنی قوم بناؤں گا، میں تمہیں اپنے لوگ بناؤں گا، یہ لکھا ہوا ہے۔ اور آگے خداوند یسوع مسیح نے یہ ساری چیزیں کی ہیں۔ یہ یوحنا کی انجیل اس کے 19ویں باب کی 17 آیت کو جب آپ دیکھیں گے، 17ویں باب کی 19ویں آیت اور 8 باب کی 32ویں آیت، اور گلتیوں 5 باب کی 4 باب کی 4 تا 5 آیت میں یہ سارے عہد جو خداوند یسوع مسیح نے کیے ہیں وہ ملیں گے۔ اور پھر یوحنا 11:15 میں بھی آپ کو یہ بات ملے گی۔ یہاں پر کیا لکھا ہے، یہ 4 پیالے جو اٹھائے جاتے ہیں مسیح کی یاد میں بھی، آج بھی جو خداوند کے کلام کو صحیح طرح سے ماننے اور سمجھنے والے لوگ ہیں وہ یہ ساری چیزیں کرتے ہیں۔ لکھا ہے، اور ان کی خاطر میں اپنے آپ کو پاک کرتا ہوں تاکہ وہ بھی سچائی سے پاک ہو جائیں۔ مسیحا نجات دیتا ہے، اور میں آپ سچائی کو جان لیں گے اور سچائی آپ کو آزاد کرے گی۔ یہ تھوڑی سی ٹرانسلیٹ میں ہے، اور یہ بیسک آیت اس طرح ہے، اور سچائی سے واقف اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ مسیح ہمیں چھڑاتا ہے، لیکن جب وقت کی تکمیل آ گئی تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو ایک عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے متحد پیدا ہوا، تاکہ ان لوگوں کو چھڑا لے جو شریعت کے متحد تھے، تاکہ ہم کو لے پالک بیٹے بنا لے۔ ٹھیک ہے، مسیحا ہماری خوشی ہے۔ یہ باتیں میں نے تم سے کہی ہیں تاکہ میری خوشی تم میں پوری قائم رہے اور تمہاری خوشی جو ہے وہ پوری ہو جائے۔ یہی وہ 4 وعدے جو خدا نے خروج کی کتاب اس کے 6 باب میں باتیں کی تھی، 6 باب کی 6 آیت میں، یعنی کہ پاک کرنا، نجات کا، پاک کرنے کا وعدہ، نجات کا، اور فدیہ دیا جو، اور تعریف کا۔ اور یہی باتیں خداوند یسوع مسیح نے 4 آگے کی۔ مسیحا نے خداوند یسوع مسیح ہمیں پاک کرتا ہے، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں نجات دی ہے، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں چھڑایا ہے، خداوند یسوع مسیح ہی ہماری خوشی ہے۔ تو یہ بڑی اہم رسم ہے جو بائبل مقدس کے مطابق آج مسیحیت کے اندر جو صحیح طرح سے لوگ اس کو کرتے ہیں وہ تو خداوند کے کلام کے مطابق ہے، لیکن آج جو لوگ اس کو صبح کے وقت کرتے ہیں وہ بالکل خدا کے کلام کے اگینسٹ ہے، خدا کے کلام کی مخالفت ہے۔ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ نئے عہد میں جو رسول نے بات کی ہے، پہلا کرنتھیوس کے 11ویں باب کی 12ویں-13ویں آیت کا جو ریفرنس دیتے ہیں، اس آیت کے مطابق کیا ہے کہ جی جب کبھی تم کیا میری یادگاری میں یہی کیا کرو۔ جب کبھی لفظ کو لے کر کیا کرتے ہیں لوگ، خدا کے آئین کو اور خدا کے لا کو کیا کر دیتے ہیں، بدل دیتے ہیں۔ حالانکہ رسول نے جب وہ بات کی تھی کہ جب کبھی تم پیا کرو میری یادگاری میں یہی کیا کرو، ارے بھائی وہ خدا کے کلام کو جانتے تھے، ان کا کلچر عبرانی کلچر تھا، اور وہ سارے لا سے، سارے آئین سے جو خدا نے ساری ڈیٹیل دی تھی اس سے وہ واقف تھے۔ تو وہ کس طرح خدا کے آئین کی مخالفت کر سکتے ہیں اور اس کو منتھلی مقرر کر سکتے ہیں یا پھر ویکلی اس کو مقرر کر سکتے ہیں؟ نہیں، وہ ان کا کلچر جو تھا وہ عبرانی کلچر تھا، اسی لیے وہ خدا کے کلام میں سے ایک نقطے، ایک شوشے کو بھی نہیں بدل سکتے تھے، کیونکہ وہ خدا کے کلام کو جانتے تھے۔ آج ہم ہیں، آج مسیحیت کرسچینٹی کے اندر ایسی تنظیمیں، ایسی رسمیں ہیں جو آئین کو بدل کے رکھ دیا، خدا کے لا کو بدل کے رکھ دیا، اپنی خود ساختہ جو باتیں ہیں اس کے مطابق سارے کام کیے جا رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ تو یہ ساری باتیں خداوند کے کلام کے خلاف ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔ تو اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔